چاہے ٹکڑے کھا کر گزارا کر لیں، رب کا در نہیں چھوڑنا۔ اللہ ہمیں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے پیارے دامن سے چمٹائے رکھے آگا، یہ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ اپنی یہ قادیانیوں کی مت ماری گئی ہو، یہ ہمارے پنجابی زبان کا مقولہ ہے نا، رب رسے تو مت رسے، یا رب کسی سے ناراض ہوتا ہے مت چھین لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے۔ اللہ ہمارے عظیم بزرگ حضرت مولانا منظور جنیدی صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ، اللہ ان کی قہرت کو سامنے قبر کو نور سے منور فرمایا رہا، اور قادیانی اس بات کرتے فرمائے تو مرزے کے کردار کو پاک کرو، مرزے کے کردار کو پاک کرو، یاد جس کے پیچھے تم لگے ہوئے پہلے کمر کو سب کردار سے کیا لگ رہا، شراب وہ پیتا تھا یاد رہا، شراب وہ پیتا تھا یاد رہا، جھوٹ وہ بہت تھا یاد رہا، تھوڑی بہت بھی کوئی ہوش سے کام لے، کوئی تھوڑی سی عقل سے کام لے، ایک نبی بننا اس کا تو کوئی تصور نہیں ہو سکتا، ایک شریف انسان ثابت ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، تم نے بھی قوم میں جا رہے ہیں،